बुरहान? वो पागल सी खूनख्वार होकर सामने खड़े सियाफाम पर झपट पड़ी, और वो भी उसे देख चुका था। पर उसके हमले से पहले ही उस आदमी के चीखने या मुज़ाहमत करने का मौका दिए बगैर मुस्कान ने अपने नाखून में मौजूद ब्लेड को उसकी शहरक पर बार बार मारा। वो पड़पड़ाता, हलक से खौफनाक आवाज निकालता पूरी मुज़ाहमत पर था, पर वो होश में कहाँ थी। उसने तो सिर्फ फायर सुना था और कोठी में भड़कता शोला। सुनहरी सुर्ख आंखों से आंसू टपक कर उस आदमी के खून में गिरा। एसपी कमीने, जवाब दो! उसने चीखते उस आदमी के बेजान वजूद को फेंक कर आग की तरफ लपकना चाहा कि अगले ही लम्हे किसी ने सख्ती से उसके मुंह पर हाथ रखते उस खूनख्वार शेरनी को कब्जे में कर लिया। इस लड़की को पकड़ो, यही है, पकड़ो, एसपी भी मिल जाएगा। करीब से आदमियों की आवाज पर वो बेकाबू होती, उन पर झपटती, उन्हें नोच खोच देती कि बुरहान ने उसकी कमर में अपना बाजू हाइल किया और उसे पीछे घसीट गया। आवाज मत करना, मैं बुरहान हूं, उसके कान में सरगोशी से कहते वो आग की रोशनी से ओझल होता दरख्त की आड़ में आ गया। वो रहे बॉस! एक आदमी कोठी में लगी आग की रोशनी में बुरहान और मुस्कान का हुलिया दरख्त की आड़ में जाता देखता धाड़ा, और वो उनके पीछे भागे। हम भाग क्यों रहे हैं एसपी? हम लड़ सकते हैं, मुस्कान झुंझुला कर चिल्लाई। बुरहान अपने कंधे से उठती टीसों पर उसे घूर कर देखने लगा। अब्बा के वलीमे की बिरयानी खाने बेवकूफ औरत, मेरी गन की मैगजीन खत्म है और वो तादाद में बहुत है, इसीलिए लड़ना है। तो अब पहले उनकी नजरों में ओझल होना पड़ेगा ना? आहिस्ता से कहते वो चुपती जख्मी करती झाड़ियों की परवाह किए बगैर उसका हाथ मजबूती से पकड़े भाग रहा था। आग जो उठी थी जंगल पेट्रोल का काम अदा कर रहा था। सांस तो लेने दो जालिम! मुस्कान ने झटके से उसे रोका और गहरा सांस भरा। वो काफी दूर निकल आए थे। बेवकूफी मत करो, हमें यहाँ से निकलना होगा। आग पूरे जंगल में फैल गई है, जलकर मरना है तो ये तुम्हारा शौक होगा, मैं इसमें नहीं तुम्हारा साथ दूंगा। तारीख घने जंगल में वो खुद स्याही का एक हिस्सा लग रहा था। घनी झाड़ियां, कद आवर घने दरख्त, ऐसे में खौफनाक जानवरों की आवाजें। अगर कोई और लड़की होती तो शायद ही अब तक जिंदा रहती, पर यहाँ उसे अपनी परवाह नहीं थी, ना ही किसी की। वो सिर्फ पास खड़े बुरहान के पास से उठती खून की बू पर शुष्तर थी। तुम्हें गोली लगी है ना? परेशान सी वो उसका चेहरा, गर्दन, सर अपनी मखरूती उंगलियों से चेक करने लगी। वो लब भींच गया और एक नजर आस पास पर डालते पास से उठती सांसों की गरमाइश झेलने लगा, जबकि गोली लगी जगह को टटोलती उसकी सर्द उंगलियों को वैसे ही अपने आप पर उलझते छोड़ा। अचानक से उसके कंधे पर उसे उबलता गर्म लहू उंगलियों पर महसूस हुआ तो वो दंग रह गई। तुम्हारा खून बह रहा है और गोली अंदर है। तो चेहरा मोड़कर वो फाड़ खाने वाले अंदाज में बोला। एक पल को वो सटपटाई, दूसरे ही पल दांत पीसते उसके लहू निकलती जगह पर उंगलियों का दबाव दिया तो वो सी करता रह गया। जालिम औरत, दूर रहो मुझसे! झटके से उसे दूर करते वो टीसें बर्दाश्त करता लब भींच गया। मरो इस दर्द में ही, मेरे पास कुछ नहीं है जिससे तुम्हारी गोली निकालूं। वो उसका दर्द महसूस करती हसास होने के बावजूद गुस्सा हो रही थी। दोनों कदम बढ़ाते हुए घनी झाड़ियों के बीच दरख्तों के झुंड में आ गए। तुम्हें मैंने दावत नहीं दी थी या मिन्नत नहीं की कि आओ मेरी गोली निकालो। वो पहले ही चिड़ा हुआ था, गुस्से से मुट्ठियां भींच गया। तुम्हारे पास मोबाइल है? मुस्कान के पूछने पर बुरहान को अपना उस कोठी में गिरा मोबाइल याद आया। नहीं। तुम्हारे पास? वो उससे पूछने लगा। हाँ है तो सही, पर बैटरी कम है, यहाँ तो लाइट नहीं जो चार्ज करूं। जेब से बबल निकालते वो बोली, जिसे सुनते बुरहान का दिल किया अपने बाल नोच ले। मोबाइल निकालो और कॉल मिलाओ किसी को, जल्दी! उसने गुस्से से हुक्म दिया तो वो नखुवत से चेहरा झटक कर रह गई। तुमने अपने जैसे जानवरों से राब्ते के लिए यहाँ टावर लगाया था क्या, इडियट! वो जलकर बोली। बुरहान का दर्द से चेहरा सुर्ख पड़ गया। एक तो आग से बचने के लिए कोठी से निकलते गोली खाकर जोरदार धक्का खाया था जिससे घुटनों में दर्द हो रहा था, दूसरा कंधे में लगी गोली। ये भी शुक्र अल्लाह का जिसने उसे धक्का देकर सर से निशाना हटाकर कंधे पर लगाया, वरना तो वो आज रब को प्यारा हो जाता। बॉस, यहीं से आवाजें आ रही हैं। करीब से मर्दाना भारी आवाज गूंजी। मुस्कान चौंक गई।
ہمارا بہت نقصان ہوا ہے، ہم تو زندہ نہیں بچیں گے پر انہیں بھی زندہ نہیں چھوڑنا، سمجھ گئے؟ اگر ذرا سے زندگی کے چانس چاہیے سب کو تو ان دونوں کو پکڑنا ہوگا۔ دونوں نے سن کر بیک وقت ایک دوسرے کی شکل کو دیکھا۔ آواز مت کرنا۔ مسکان کے پاس ہوتے اس نے مدھم سی سرگوشی اس کے کان میں کی۔ تمہیں درد تو نہیں ہو رہا؟ اس کے لہجے کا بھاری پن محسوس کرتے وہ اس کے ساتھ ہی نیچے بیٹھ گئی۔ نہیں، گدگدی ہو رہی ہے۔ اس بے وقوف سوال پر وہ تڑپ گیا۔ پھر ٹھیک ہے، برداشت کرو، ہنسنا نہیں۔ دونوں سرگوشیاں کرتے ایک دوسرے کے کافی قریب آ گئے تھے، جس کا برہان کو پہلے احساس ہوا، اور وہ بے پرواہ سی یہاں وہاں دیکھ رہی تھی۔ البتہ وہ رات کی تاریکی میں جھاڑیوں کے بیچ بیٹھا اپنے ہاتھ بھر کے فاصلے پر بیٹھی اس کی سنہری آنکھوں کی چمک دیکھ رہا تھا۔ بلا شبہ وہ ایک شیرنی تھی، جسے سوچ کر وہ بے ساختہ مسکرایا۔ اچانک اسے احساس ہوا، ایک پل کو اسے سوچتے اسے درد بالکل بھی محسوس نہیں ہوا تھا۔ دفعتاً مسکان کے دماغ میں خیال آیا۔ وہ اپنی تمام طرح سے آس پاس خشک پتوں کو نوچتے پاؤں پر بھی جمائے بیٹھی، پر ایک حس ایسی تھی جو نہ چاہتے ہوئے بھی اس بے حس انسان کی طرف تھی۔ میرے پاس آئیڈیا ہے، ایک، اگر تم آواز نہ کرو تو میں تمہارے کندھے سے گولی نکال سکتی ہوں۔ انگلیاں اس کے کندھے پر رکھتی لہو محسوس کرتی اس کے کان میں بے چین ہو کر بولی۔ بولو۔ لٹ مار انداز تھا۔ اب یہ درد کی وجہ سے تھا یا اس کی الجھتی سانسوں کی وجہ سے، وہ اندازہ نہیں کر پایا۔ مسکان نے درگزر سے کام لیا اور اس کے کان کے قریب اپنے لب کیے۔ میرے پاس چاقو ہے، اگر تم برداشت کر سکو تو میں تمہارے گوشت سے وہ گولی نکال سکتی ہوں۔ باقی کچھ بھی موجود نہیں، ہاں یا نہ؟ جو کرنا ہے کرو۔ ایک پل کو وہ چونکا، پر پھر بے رخی سے بولتا اسے نظریں پھیر کر جھاڑیوں کے آس پاس دیکھنے لگا۔ اب شرٹ تو ہٹاؤ کندھے سے۔ جتنا روکھا سا اس کا لہجہ تھا اسی قدر وہ سرد مہری سے بولی۔ برہان نے لب بھینچ کر اپنی شرٹ کے بٹن کھولے اور اسے بیلٹ سے نکال کر اتار کر اپنے آگے رکھ دیا۔ بے وقوف، جھاڑیوں میں بیٹھے ہیں، روم میں نہیں۔ یہاں سانپ بچھو ہو سکتے ہیں، اگر کاٹ لیا تو؟ مجھے وقت، حالت، جگہ سے زیادہ لکھے پر یقین ہے۔ اگر ایسے موت لکھی ہے تو کوئی بچا نہیں سکتا۔ اب تم اپنا کام کرو۔ مسکان نے سر ہلاتے اپنی جیب سے چاقو نکالا اور دوسری انگلیوں سے گولی والی جگہ ٹٹول کر وہاں چاقو سے گوشت کو تھوڑا سا کاٹا۔ برہان اچھل پڑا اس بے دردی پر۔ آہستہ نہیں کر سکتی ظالم عورت؟ اس کے بازو کو ہاتھ میں پکڑتے درد سے کہا، اور مسکان اس کے لمس پر دھڑکتے دل سے اپنا کام کرنے لگی۔ جب اس کا چاقو گولی سے ٹکرایا، سب سے بیٹھا برہان کڑاہ اٹھا اور بے ساختگی سے اسے قریب کیا۔ وہ ایک انگلی سکن پر گاڑ کر دوسری انگلیوں میں چاقو پکڑے مضبوطی سے گولی کو نکالنے لگی۔ برہان کی سانسیں رک گئیں درد سے۔ بے شک وہ درد برداشت کرنا جانتا تھا، پر برداشت کرتے سانسیں بھی رک جاتی تھیں کبھی۔ بہت بار اس نے مقابلے میں گولیاں جھیلی تھیں، پر تب انہیں انجیکشن کے زیر اثر نکالا جاتا تھا، پر اب ہوش و حواس میں نکالنا، وہ بھی ایک تیکھے چبھتے کاٹ دار چاقو سے، سانسوں کا تھمنا تو لازم تھا۔ مسکان نے ایک بازو گہرے سانس بھرتے برہان کی گردن میں حائل کیا، دوسرے ہی پل کھینچ کر گولی کو نکالا۔ جہاں برہان نے اس کی گردن میں منہ چھپایا تھا، وہیں مسکان نے مسکرا کر گولی زمین میں دفنا دی۔ اب خون ابل کر باہر آنے کو مچل رہا تھا اور برہان کو چکر بھی آ رہے تھے۔ سانسوں کی آواز تو مدھم رکھو، پکڑ لیے جائیں گے۔ مسکان نے آہستہ سے اس کے کان میں سرگوشی کی اور چاقو سکارف پر صاف کرتے واپس جیب میں رکھ لیا۔ بے شک آس پاس سے آوازیں ہٹ گئی تھیں، پر یہ ان کی پلاننگ بھی ہو سکتی تھی۔ تو کیا کروں، ان سانسوں کو ختم کر دوں؟ وہ نیچی آواز میں اس پر گرایا۔ ایک تو گولی نکلنے کا درد، اوپر سے زخم پر اس کے کاٹنے کے ساتھ ہی انگلیوں کا دباؤ، کوئی کتنا برداشت کرتا؟ عام انسان ہوتا تو اس وقت حواس گنوا دیتا، پر وہ اسے اکیلے اس جنگل میں کیسے چھوڑ سکتا تھا؟ کچھ بھی تھا، وہ کتنی بھی بہادر تھی، پر اس کی عزت تھی، اور دوسرا وہ لڑکی تھی۔ اوکے، ریلیکس۔ مسکان اس کی حالت کے زیر اثر اس کی گردن میں موجود دوسرے ہاتھ سے اسے سہلانے لگی۔ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے سے خائف ہو رہی تھیں۔ ایک کی سانسیں وقفے وقفے سے چل رہی تھیں تو دوسرے کی تیز تر تھیں۔
सांसें बंद कर लूं? कुछ ही वक्फे में उसने गुस्से से पूछा। मुस्कान उलझ गई। नहीं, मैं सिर्फ, अभी वो कहना उसे समझाना चाहती थी, पर उसके उठाई कदम पर जहां वो सांस रोक गई थी, वहीं वो उसके चेहरे पर झुका अपनी तकलीफ को उसके लम्ब से मिटा रहा था। मुस्कान की आंखें फैल गईं। वो कहाँ तवक्को रखती थी उससे इस सूरत हाल में इस कदम की। वो मज़ाहमत करने लगी, पर उसकी बात से जहां इस पागल आदमी के दिमाग पर गुस्सा चढ़ा था, वो कहाँ बाज आने वाला था। उसकी नाजुक कमर में बाजू डालते उसे करीब कर लिया। बेहुदा इंसान, सर पर मौत है और तुम। वो जरा सा दूर हुआ तो मुस्कान उसे खुद से दूर करने के लिए मचल उठी। हाँ तो? वो उसे छोड़कर अब उसकी अबतर सांसें सुनने लगा। आवाज आहिस्ता रखो अपनी सांसों की, उसने जताया। कहाँ गई यहां से? अचानक ही खामोशी में तेज धाड़ गूंजी। वो दोनों चौंके। अब की बार मुस्कान से अपनी अबतर सांसें संभालना मुश्किल हो गई। बॉस यहीं कहीं झाड़ियों में या दरख्त के साए में छुपे हैं, भाग नहीं सकते यहाँ से। हमारे आदमियों ने चारों तरफ से घेर लिया है। दूसरी आवाज पर मुस्कान ने माथा मसला। उसे परेशानी बुरहान की थी। उसे फौरन ट्रीटमेंट की जरूरत थी। उसके बैग में जरूरत के सामान मौजूद थे और कुछ डिवाइस जिससे आरिफ से वो राब्ता कर सकती थी, पर उसने अपने आदमियों के हवाले कर दिए थे क्योंकि वो बुरहान के हाथ चढ़ते तो उससे पक्के सबूत मैसर आ जाते। अगर तुम थक गई हो तो लेट जाओ, मुझे लगता है सुबह तक यहीं रुकना पड़ेगा, जब तक कुछ उजाला हो और हम यहाँ से निकल सकें। अगर इस वक्त अंधेरे में चले तो किसी गड्ढे खाई में गिर सकते हैं। वो आहिस्ता से उसके कान में कह रहा था और मुस्कान लब भींचे सुन रही थी। बैठ कर थक तो वो गई थी, पर उसकी हालत की वजह से ऐसे ही बैठना था कि कहीं खून के मुसलसल बहने से वो बेहोश न हो जाए। मैं शर्ट तुम्हारे कंधे पर बांध रही हूँ, ऐसे थक जाओगे, वो नरमी से कहती। उसके हाथ से भीगी शर्ट लेकर अपने स्कार्फ को उसके जख्म पर रखते मजबूती से जैसे तैसे शर्ट बांध ली। कुछ देर खामोशी से गुजरी, पर दूसरे ही लम्हे बुरहान ने मुस्कान को बाजू से पकड़कर अपने हसार में कैद किया। वो शुष्टर थी। जब बुरहान ने उसके सर पर नामहसूस अंदाज में लब रखे और खुद नीचे चुपती जमीन पर लेटते उसे सीने पर लिटा दिया। कितनी ही देर वो खामोशी से उसकी धड़कनें अपने कान पर सुनती रही। वो आसपास गर्दन मोड़कर सिरक निगाहों से किसी की मौजूदगी या उनकी छुपन छुपाई को समझने की कोशिश में थी। बुरहान मुस्कुराता अपना हाथ बढ़ाया और दूसरे ही पल उसे खुद पर गिराते उसके नाजुक से वजूद के गिर्द बाजू हाइल कर दिए। वो पहले तो सटपटाई इस हमले से, फिर खामोशी से सर वापस उसकी धड़कनों पर टिका गई। काफी मुश्किल था एक पल का गुजरना। दोनों ही एक दूसरे की कुर्बत से खाइफ नजरें चुरा रहे थे, धड़कनों की बगावत से। बुरहान के दिमाग के पर्दों पर कुछ देर पहले का वो लम्हा लहराया जब दर्द से बेहाल होते उसकी बात पर गुस्सा करते उसने वो गुस्ताखी अंजाम दी थी। सोचकर वो मुस्कुरा दिया। बबल है तुम्हारे पास? अपने सीने पर पड़े उसे रूई से वजूद को महसूस करते वो सरगोशी में बोला, जिसे सुनकर मुस्कान के तीखे नकुश में सुर्खी फैल गई। नहीं, काटदार लहजे में वो बोली और साथ ही उसके सीने में चुटकी भी काटी। उसका दिल तो कर रहा था कह कहे लगाए, पर वक्त की नजाकत को जानते दबा गया। दिल से शदीद ख्वाहिश निकली थी कि वो उसके सुर्ख चेहरे के रंग देखे। सच में नहीं, उसने छेड़ा और वो चिढ़ भी गई। नहीं, पर दूसरे ही पल वो हक दक रह गई जब बुरहान ने हाथ उसकी कमर से निकालकर उसकी जीन्स की जेब में डाला था। मैं तुम्हें बबल खाते देख चुका था और पुलिस वाले से ऐसी बेवकूफी की तवक्को मत रखा करो कि वो मुजरिम की लड़खड़ाती जबान पर यकीन कर लेगा। रैपर से बबल को निकालकर उसने एक अपने मुंह में डाला और दूसरा उसके लबों पर रखा, जिसे ना चाहते हुए भी होश में आकर मुस्कान को खाना पड़ा। तुम एक इंतहाई चोर घटिया कमीने पुलिस वाले हो, वो बुड़बुड़ा कर रह गई, पर उसने सुन लिया था। बबल चबाते वो हंस पड़ा। सो जाओ वरना मुझे कोसती रह जाओगी। उसका मायनी खेज जुमला उसकी हवास झंझोड़ कर रख गया। वो उससे घबरा कर अलग होना चाहती थी, पर मुस्कुराते हुए बुरहान ने ऐसा होने नहीं दिया। बस करो। दूसरे पल उसे भरपूर मज़ाहमत करते देखकर बुरहान ने नागवारियत से टोका। लड़की समझकर फायदा मत उठाना एसपी, वरना बहुत पछताओगे। वो हंस पड़ा।
یہ بھی خوب کہی، بیوی کا فائدہ اٹھاؤں گا تنہائی میں۔ اس کی بے عقلی پر وہ ہنسا تھا۔ زندگی بھر کا ساتھ نہیں، ایک ماں کا ساتھ ہے، بھول رہے ہو؟ وہ جتا کر بولی۔ تب ہی جہاں اس کی کمر پر برہان کی پکڑ کچھ نرم پڑی تھی، وہیں مسکان مچل کر دور ہوئی۔ پر دوسری طرف زمین پر لیٹنے سے سی کی آواز اس کے منہ سے نکلی۔ تبھی برہان نے نظر انداز کرتے اسے واپس اپنے حصار میں لیا۔ مسکان نے مزاحمت کی، پر اب اس کے لہجے میں کوئی شرارت نہیں تھی۔ شوق نہیں، صورتحال کے لحاظ سے مجبوری سمجھ کر خاموش رہو، باقی میرے نزدیک تمہاری قربت بے معنی ہے۔ وہ آنکھیں میچ کر ساکت رہ گئی، جیسے اس زہر کو اندر اتارنے میں کافی تکلیف ہوئی تھی۔ اس نے روم میں قدم رکھا تو سناٹوں کی زد میں آ گیا۔ سارا روم تہس نہس تھا، کشنز پھٹے ہوئے تھے جن سے نکلی روئی قالین پر بکھری تھی۔ کانچ کے ٹکڑے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بکھرے تھے۔ وہ ساکت جامد تھا جب پرفیومز کی خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی، جس پر وہ ہوش میں آیا۔ نور! ہوش میں آتے ہی اسے سب سے پہلے خیال نور کا آیا تھا، اور بوکھلایا ہوا وہ اندر داخل ہوا۔ سامنے ہی بیڈ پر وہ سرخ سوجی آنکھوں سے آواز پر جھٹکے سے سر اٹھائے اسے گھور رہی تھی۔ کیوں آئے ہو؟ سرد سپاٹ جذبات سے آری لہجہ اسے ٹھٹکنے پر مجبور کر گیا۔ اس نے خود کو سنبھالا اور بمشکل مسکراہٹ سرخ لبوں پر سجائی۔ تمہیں ڈیٹ پر اور لانگ ڈرائیو پر لے جانے، اس نے محبت اور لگاوٹ سے بھرے لہجے میں کہا۔ نور جو اسے دیکھ رہی تھی ہنس پڑی۔ اس کی ہنسی میں کانچ کی سی چبھن تھی جو دانت کو اپنے اندر محسوس ہوئی۔ نور، آئی پرومس امی دوبارہ تمہیں کبھی ہرٹ نہیں کریں گی، بلکہ دنیا کا کوئی شخص تمہیں ہرٹ نہیں کرے گا۔ بلیو می سویٹ ہارٹ۔ وہ اس کے پاس آتا اس کا سرد ہاتھ تھامے بولنے لگا۔ اس کی حالت اسے اندر تک جھنجھوڑ کر رکھ گئی تھی۔ نور نے پہلے اسے دیکھا اور پھر اپنے ہاتھ کو۔ اگر ایک وجود مجھے ہرٹ کرتا ہے تو اس کا کیا کرو گے داؤد؟ کچھ چپتے ہوئے لہجے میں پوچھتے اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے کھینچا۔ دانت نے پہلے اپنے خالی ہاتھ کو دیکھا جہاں کچھ دیر کا اس کا لمس موجود تھا، پھر اس کی سوالیہ نظروں میں دیکھا۔ وہ اس کے پاس ہی بیڈ پر بیٹھا۔ تم صرف بتاؤ، میں اس کی ہستی مٹا دوں گا جو تمہیں تکلیف دے۔ مٹا دو گے اسے؟ سچ بولو۔ وہ بھی اٹھ کر بیٹھی، جس پر دانت کی نظریں بے ساختہ اس کے بکھرے سراپے سے ہوتی سوجھی خوبصورت آنکھوں پر ٹھہری۔ بہت پیار کرتا ہوں تم سے، جھوٹ نہیں بولوں گا۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر کر بہت چاہت سے اس کی دونوں آنکھوں پر باری باری بوسہ دیا۔ اور دوسری طرف نور، جس کی آنکھیں پہلے ہی نم تھیں، اس کے اپنے پن کے مظاہرے پر جھلک پڑی۔ مٹا دو خود کو داؤد الف، تم ہو میری تکلیف کی مین وجہ، تم ہی ہو، وہی جس کی وجہ سے میں یہاں قید ہوں، جس کی کھوکھلی محبت پر میں یہاں گٹ گٹ کر جی رہی ہوں۔ مٹا دو اپنی ہستی، پورا کرو اپنا کہا، مار دو خود کو، اپنا کال نبھاؤ۔ وہ جھپٹ کر اس کا کالر پکڑتی، جھنجھوڑتی، ہذیانی ہو کر کہہ رہی تھی، جبکہ وہ خاموش کہیں نم آنکھوں سے اسے تک رہا تھا۔ مار دوں؟ کہیں دور کھائی سے جیسے اس کی آواز آئی۔ چیختی روتی نور العین اس آواز پر ایک دم ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگی، اور پھر اس کی سیاہ آنکھوں میں تیرتی نمی کو دیکھ کر وہ خوش ہوئی، مسکرائی دل سے۔ ہاں، مار دو۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی، منتظر تھی۔ مار دو خود کو؟ انتہائی صدمے بھری آواز تھی کہ نور، جو اسے ہی تک رہی تھی، چڑ کر چلائی، ہاں ہاں مار دو خود کو، سنا نہیں؟ مار دو خود کو۔ اس کے کالر کو پکڑ کر غصے سے پھاڑنے کی کوشش کرتی وہ اس کے سینے پر مکے برسا رہی تھی۔ داد جو انتہائی سنجیدہ ہو کر دیکھ رہا تھا، اس کے اگلے قدم پر نور ساکت رہ گئی۔ سانسیں روکے وہ اسے گھور رہی تھی، جہاں داد چھت پھاڑ کہکہا لگا کر ہنس رہا تھا۔ فوکٹ ہوں کیا کہ مار دوں ایسے ہی فری میں؟ ہاں ہاں ہاں۔ نور کے سرخ تمتماتے چہرے کو دیکھتے اپنی سرخ زبان کو چڑھانے لگا۔ چلو اب اٹھو، بہت ہو گیا تماشا، چلو تیار ہو جاؤ، رومانٹک موسم میں رومانٹک سیر پر چلیں۔ اس کے تڑا تڑ بہتے آنسو انگلیوں کے پوروں پر چن کر اس کے پھولے سرخ گال پر چٹکی کاٹی تو وہ ہوش میں آئی۔ جسٹ شٹ اپ داؤد، دفع ہو جاؤ، میں کہیں نہیں جا رہی۔ روتی ہوئی وہ اس کے ہاتھ جھٹک کر واپس بیڈ پر منہ کے بل گر گئی۔ کیا یار بونی،
लोगों के निकाह होते हैं तो वो उछलते खेलते कूदते रहते हैं। मेरा हुआ कि हंसना तो दूर, मुझ पर उल्टा डिप्रेशन होने लगा है फर्स्ट नाइट का सोचते। वो चिढ़ कर बोला और उसका रूम संवारने लगा। दाद, प्लीज यहाँ से जाओ प्लीज। अपना तकिया उठाकर उसे मारती वो बेड से बेडशीट और सारे तकिए वापस नीचे फेंकने लगी जो दाद ने सेट किए थे। तुम रात को तमाशा लगा रही हो, उठो तमीज से और चेंज करके आओ। अगर चेंज भी नहीं करना तो आ जाओ, ऐसे ही चले। वो उसे सुबह वाले कपड़ों में देखता नीचे से उसका दुपट्टा उठाए उस पर फेंका और ड्रेसिंग टेबल संवार कर नीचे से कांच के टुकड़े उठाए। वो जब फारिग होकर उसके पास आया तो वो वैसे ही बेड पर पड़ी थी, अलबत्ता इस बार पीठ के बल पड़ी, आंखों पर दोनों बाजू टिका दिए। वो उसके सामने खड़ा पेंट की जेबों में हाथ डाले उसे आंच देती नजरों से देख रहा था। थक कर उसने लब दबाए और अपना घुटना बेड के किनारे पे टिकाते उस पर झुक आया। नूर जो उसके जाने के इंतजार में थी, खुद पर साया पाते ही बौखला कर आंखों से बाजू हटाए कि दूसरे पल ही हैरत से उसकी आंखें फैली, गुलाबी सी रंगत भी जर्द पड़ गई। मैं तुम्हारे साथ जीना चाहता हूँ बोनी, छोड़ नहीं सकता तुम्हें। हारते हारते पाया है तुम्हें, पर तुम्हें कहाँ कदर होगी मेरी। कदर तो तब होगी जब तुम्हें भी मुझसे मेरे जैसा पागलपन जैसा प्यार होगा। बिल्कुल फासला खत्म किए वो गहरे सांस भरता उसकी खुशबू को सांसों में उतारने लगा था। नूर के तो हाथ पांव फूल गए, वो सुन्न सी पड़ गई जब दांत की उंगलियों का लम्स अपनी कमर पर पाया। मैं चल रही हूँ प्लीज, मचल कर कहती वो बदहवास उठने लगी। दाद, उसकी बढ़ती गुस्ताखियों पर वो रोने जैसी हो गई, जिस पर हंसते हुए दाद ने उसे देखा। एक शर्त पर छोड़ूंगा, अगर प्यार से मेरे साथ डिनर करोगी और फिर आइसक्रीम खाने के साथ लॉन्ग ड्राइव पर चलोगी। बोलो हाँ, और कोई नखरा भी नहीं करोगी। उसकी फूली गाल पर अपनी नाक को रगड़ते वो बोझल आवाज में पूछने लगा। नूर की सांसें तेज हो गईं, उसने झट से हाँ में सर हिलाया। ठीक है, चल रही हूँ, खाना भी खा रही हूँ, आइसक्रीम भी। उसे कंधों से जकड़े पीछे करती वो मिनमिनाई। ये हुई ना मेरी बोनी गर्ल। उसके फूले हुए गाल को नरमी से काट कर उसे बाजू में भरकर उठाया और नीचे जमीन पर खड़ा किया। नूर सुर्ख सी बिदक कर उसे फासला कायम किए वार्डरोब की तरफ भागी। दाद उसकी इस तरह जल्दबाजी पर कहाँ लगा उठा। फ्यूचर में तुम काफी फर्माबरदार बीवी साबित होने वाली हो बोनी। वो उसके पीछे आता उसे कपड़े निकालते देखता इत्तला देने लगा, पर वो उसके लफ्जों पर ध्यान दिए बगैर हैंगर में लटके फ्रॉक और शलवार कमीज को उल्टा सीधा करती बौखलाई उसके एहसास से दूर भाग रही थी। तुम्हें मालूम है, अगर मैं मर गया तो ये समाज तुम्हें ये भड़कीले कपड़े नहीं, इसकी जगह सादे सफेद कपड़े पहनने पर मजबूर करेगा और तुम वो पहनने पर राजी हो जाओगी, क्योंकि जो लड़की अपने माँ बाप के लिए कुछ नहीं बोल सकती, जो अपने बारे में तल्ख बुरा सुन सकती है, वो अपनी जात को बंटवा कर दूसरे का मानने पर मजबूर हो सकती है, तो ये भी कर सकती है। फिर वो उसके शाने पर थोड़ी टिकाए हैंगर में कपड़े उलट पुलट करता नहायत ही संजीदगी से कह रहा था। नूर ने चौंक कर उसके सर को देखा। क्या हुआ? जात के बंटवाने पर शौक हुई हो या मेरे मरने का कहने पर? मेरी बला से जाओ भाड़ में, वो कंधे झटक कर फाड़ खाने के अंदाज में कहती एक लॉन का सूट लेकर वहां से निकली। सुनो नूर, दुनिया नहीं लड़ती किसी के लिए। जो तुम्हें हर्ट करे तुम उससे लड़ सकती हो, अपने हक के लिए बोल सकती हो। अपनी जात पर तुम्हारी खामोशी खुद सबको दावत देती है आकर कहने की। अगर तुम एक दफा आवाज उठाओ तो किसी को मालूम भी हो सके कि तुम्हारी भी कोई इज्जत नफ्स है, जो तुम आसानी से सबके पांव तले देखकर खामोश रहती हो। इंतजार कर रहा हूं, किचन में आ जाना, वो कहकर बगैर रुके वहां से चला गया। नूर सकते में खामोशी से सुनती, उसके जाने पर होश में आती, गहरा सांस भरकर बाथरूम में बंद हो गई और कुछ देर में फ्रेश होती, चेंज करती, बाल पुश्त पर फैलाए दुपट्टा सर पर टिकाकर सीढ़ियां उतरती किचन में आई। वो सामने ही टेबल पर खाने लगाए चेयर पर बैठा उसे ही देख रहा था। उसकी बोलती नजरों से वो खाइब सी हो गई और माथे पर बेशुमार शिकने सजा कर चेयर खिसका कर बैठी।
بلیک کلر میں خوبصورت لگتی ہو، مت پہنا کرو جب تک رخصتی نہیں ہو جاتی، گمبھیر لہجے میں کہہ کر وہ کھانے کی طرف متوجہ ہوا، اور نور جو منہ کو نوالا لے جانے ہی والی تھی اس کی بات پر دانت پیس کے رہ گئی۔ اور تم انتہائی بکواس لگتے ہو، مت پہنا کرو میرے سامنے بلیک سوٹ، اس نے جل کر کہا۔ داد ہنس پڑا۔ کیا تمہیں بھی بہک جانے کا خدشہ ہے؟ جتنا بے باک ہو کر اس نے پوچھا تھا، نور کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ انتہائی ضبط کا مظاہرہ کرتی وہ خاموشی سے کھانا کھانے لگی تھی، کیونکہ حالت ایسی تھی کہ اب انگلی جتنا فاصلہ کھانے سے رکھا تو یہیں مر نہ جائے۔ کھانے کے بعد وہ کترا کر روم میں جانا چاہتی تھی، پر اس کی وارننگ یاد کر کے بھاری قدموں سے لاؤنج میں آئی۔ داد ایک نظر فیری کو دیکھتا اسے سویا پا کر دروازہ بند کر کے واپس آ گیا۔ اس کا ارادہ تو اسے بھی ساتھ لے جانے کا تھا، پر برہان نے بتایا تھا کہ وہ نیند کی کافی گہری ہے اور جلدی بھی سو جاتی ہے۔ دوسرا، اس کی سٹڈی کو دیکھتے اس نے جگانا ضروری نہیں سمجھا، البتہ واپسی پر اس کے لیے آئس کریم لانے کا ارادہ تھا جو صبح اسے دیتا۔ اچھا سنو، رات کو فیری کو اپنے پاس سلانا، بھائی بھابھی شاید کسی کام سے گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کی گود میں رکھے ہاتھ کو اپنی گرفت میں لے کر اسے کہا، اور دوسرے سے اسٹیئرنگ سنبھالے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ وہ لب دانتوں میں دبائے سنتی اس کی مضبوط انگلیوں کو اپنی انگلیوں سے الجھتے برداشت کرتی رہی۔ پھر کافی دیر وہ اس کی سنگت میں ڈرائیو کرتا تقریباً رات کے 1 بجے خوش قسمتی سے کھلے ایک آئس کریم پارلر کے سامنے گاڑی روکی۔ تم یہیں رکو، میں تمہارے لیے آئس کریم لاتا ہوں، پھر یہیں ساتھ کھاتے ہیں، باہر مت نکلنا۔ وہ اس کی گال پر انگلیاں پھیر کر گاڑی سے نکلا۔ اس کے جانے کے بعد نور بھی آہستہ سے ڈور کھول کر باہر نکل آئی اور دروازہ بند کیے گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑی ہوتی کھلی فضا میں گہرے گہرے سانس بھرنے لگی، اس بات سے انجان کہ کوئی بڑے غور سے اس پر نظریں ٹکائے بیٹھا تھا۔ مبارک بلیک کنگ، آپ کی بیوٹی مل گئی ہے ہمیں۔ زمان ہاتھ میں پکڑے سیاہ دوپٹے میں لی گئی نور العین کی تصویر کو دیکھتا مسکراتا ہوا بولا۔ دوسری طرف بڑی سی پارٹی کے ساتھ بیٹھے کنگ کی آنکھوں میں چمک ابھری، ہاتھوں سے شراب خود بخود پھسلا جب حواسوں پر نشہ کرتی خوشبو سوار ہوئی۔ بیوٹی؟ میری بیوٹی؟ بلائنڈ بیوٹی زمان؟ کنگ خوشی سے پاگل ہوتا بولا۔ آج کتنا خوش کن دن تھا، ایک طرف اس کا بیسٹ اسے جلد ہی حاصل ہونے والا تھا تو دوسری طرف اس کی بیوٹی بھی مل گئی تھی۔ سوری کنگ، پر اب وہ بلائنڈ نہیں رہی، مکرو لہجے میں زمان افسوس کرتا بولا۔ کنگ چونک اٹھا، ایسے کیسے وہ بلائنڈ نہیں؟ اس کی آنکھوں میں روشنی کہاں سے آئی زمان؟ وہ گرایا۔ اس کے اپنوں نے اس کا علاج کروایا ہے۔ زمان دیوار پر حور کے ساتھ نور کی تصویر لگاتا سرخ مارکر سے اس کے چہرے پر نشان ڈالتا مسکرایا۔ تباہ کر دو اس کے خاندان کو اور اسے میرے پاس لاؤ، اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے اپنوں کو ختم کر دو تاکہ وہ یہ بھی نہ کہہ سکے کہ مجھے اپنوں کے پاس جانا ہے۔ اسے حکم دیا اور کھٹاک سے کال ڈسکنیکٹ کی۔ سوری لٹل گرل، تمہیں اس دیو کو برداشت کرنا پڑے گا کیونکہ تبھی تو میری بلائنڈ بیوٹی میرے پاس آ سکتی ہے۔ وہ کہہ کر مڑا، پر دوسری طرف سے ملی خبر اس کے حواس جھنجھوڑ گئی۔ کیسے ہوئی لڑکیاں آزاد؟ اور کوٹھی کو آگ کیسے لگی؟ مرو گے، سب مرو گے، اور مجھے بھی مرواؤ گے۔ اس کی دھاڑیں عروج پر تھیں۔ سر، ایس پی تھا، ایس پی برہان، اور اس کے ساتھ وہ لڑکی، خوبصورت سی پتلی سی لڑکی۔ پر باس، انتہائی خطرناک تھی وہ، ان دونوں نے مل کر سب کچھ تباہ کر دیا۔ ڈرا ہوا اس کا آدمی اسے بتانے لگا اور زمان کا غصے سے برا حال تھا۔ اتنی بربادی مچا دی ایس پی، اب اپنی بربادی کے لیے تیار رہو۔ سوچتے ہی اسے برہان اور آلف پر ترس سا آیا۔ سر، اب یہاں پاکستان میں ہمارا بائی کے علاوہ کوئی نہیں، اب صرف وہ لڑکیاں ہیں جو وہاں سے نکالنی ہیں۔ دعا کریں 20 نہ پہنچے باس، ورنہ ہم مر جائیں۔ وہ خوفزدہ آواز میں کہتا موت کے ڈر سے رونے جیسا ہو گیا۔ زمان نے غصے سے موبائل دیوار پر دے مارا اور مٹھیاں بھینچ کر یہاں سے وہاں چکر کاٹنے لگا۔ کنگ کو خوش تو کر دیا تھا، پر اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ اس سب کا حساب نہیں لے گا۔ پاک سے اس کی دہشت گردی ماند پڑ گئی تھی۔ جب وہ میٹنگ کے بعد نوٹ کرے گا تو اس کا کیا حال کرے گا، یہ سوچتے ہی وہ گھبرایا۔ اسے کیسے بھی کر کے بیوٹی کو حاصل کر کے یہاں سے بھاگنا تھا، بیسٹ اور کنگ سے دور۔
तेज सूरज की चुभती रोशनी पर वो करवट बदलता सोने लगा कि कंधे से उठती टीसें उसका दिमाग झंझोड़ कर रख गईं। वो एकदम पसीने से नम उठ बैठा। पर दूसरा झटका तो उसे तब लगा जब उस वीरान सुनसान जंगल में खुद को अकेला पाया। मुस्कान, मुस्कान कहाँ हो? खड़े होकर उसने घबराते उसे 2-3 बार पुकारा, पर जवाब नदारद। ऐसा लग रहा था इस पूरे जंगल में वो अकेला ही है, पर नहीं, उसे किसी की मौजूदगी महसूस हो रही थी। झटके से उसने गर्दन मोड़ी और खुद ब खुद पीछे बैठे वजूद को देखते पलट गया उसकी तरफ। तुम कौन हो और मुस्कान कहाँ है? वो उस स्याह फार्म के मुंह पर बंधी शर्ट को देखता उसकी खौफजदा सुर्ख आंखों को देखने लगा। हाथ तो उसके बंधे हुए थे, पर मुंह क्यों बंधा था? उसने उलझते हुए इस स्याह फार्म के मुंह से उसकी शर्ट खोली कि अगले ही पल मुंह से खून उल्टी की मानद बाहर निकला और उसके स्याह पेट और गर्दन पर फैल गया। मेरी बीवी कहाँ है? उसका क्या किया? वो कहाँ गई बताओ? जोरदार थप्पड़ उस स्याह फार्म को मारते हुए बुरहान ने गुस्से से पूछा, पर वो क्या जवाब देता? उस लड़की ने कुछ बोलने के लिए मुंह में जबान छोड़ी होती तो वो जवाब देता। दर्द, तकलीफ और बेबसी से वो रो पड़ा। अचानक वो ठिठका और इस स्याह फार्म को सीधा करते उसका मुंह खोलने का इशारा दिया, जिसने दर्द से अकड़े जबड़े के साथ मुंह खोला। ओ माय गॉड, उफ! दूसरे ही पल बुरहान ने नजरें फेरी। किसने किया ये? उसकी भीगी आंखों में देखते पूछा कि उस स्याह फार्म की नजरें जवाबन बुरहान के सराहने कद आवर दरख्त पर गईं। उसने भी मुड़कर देखा कि शायद वो मेंटल लड़की हो, पर वहां मौजूद अल्फाज को देखते वो गिंग रह गया। जहां दरख्त पर किसी नोकदार चीज या चाकू से लिखा था सुर्ख रंग से, ये तुम्हारा गवाह है, अब तुम्हारे हाथ में है कि तुम इसे अपने साथ ले जाते हो या यहीं सब के साथ इसे भी जंगली जानवरों के लिए छोड़ देते हो। अब तुम्हारे हाथ में है, पर एक बीवी की हैसियत से एडवाइस दे रही हूं कि इन जैसे दरिंदों को जिंदा नहीं छोड़ना। उन्होंने एक नहीं बल्कि कई घर उजाड़े हैं। एसपी, बाकी ले जाओ तो तुम्हारी मर्जी, हो सकता है कि कुछ काम ही आ जाए। ये सब पढ़कर बुरहान को ऐसा लगा कि आखिर में वो जरूर हंसी होगी। सुर्ख रंगत से उसने उस आदमी को देखा। गवाही के लिए उसके मुंह में जबान कहाँ थी जो जवाब देता? फिर किस काम का था वो उसके? वो सर झटक कर उसे वहीं छोड़े उसकी गुड़गुड़ाहट को नजरअंदाज किए आगे बढ़ा कि दूसरा झटका उसे झाड़ियों पर पड़े सांप को देखकर लगा जो मरा हुआ था। मुस्कान, बहुत बड़ा गेम खेला है, जानबूझकर बेहोश किए सबूत मिटाकर यहां से भागी हो, बचोगी नहीं तुम अब मुझसे। वो इंतहाई गुस्से से बुड़बुड़ाता आसपास नजरें डाले बूट तले सूखे पत्ते नोचते आगे बढ़ रहा था। तकरीबन 3 घंटों बाद दर्द से निढाल वो अपनी गाड़ी तक पहुंचा। जालिम औरत, गाड़ी ड्राइव करने को भी नहीं रुकी बीवी। वो अंदर ही अंदर जलता कुड़ता शिकवा कर रहा था। गोली निकालने से सूजन उसके बाजू को अपनी लपेट में लेकर गर्दन को भी कब्जे में कर गई थी। शहर की हदूद पर दाखिल होते उसने सबसे पहले अस्पताल का रुख किया। डॉक्टरों ने एसपी और उसकी हालत को देखकर जल्दी से उसे एडमिट किया और इमरजेंसी वार्ड में ले गए। वो जो उसकी नजरों से ओझल गाड़ी की डिग्गी में कैद थी, निकल कर बाहर आई और उसे हॉस्पिटल में देखकर मुतमईन सी आरिफ से राब्ता करने लगी। भूख तो जोरों शोर की लगी थी, पर जेब में बबल के अलावा फूटी कोड़ी भी नहीं थी। अब उसे सीधा जाकर अपने घर ही खाना था और बुरहान से पहले उसे जल्दी से यहाँ से निकलना था कि उसके किसी भी किस्म के वार से बच सके। और हुआ भी वही। जल्द ही उसके लिए गाड़ी पहुंच गई थी, जिसमें बैठकर वो कराची के लिए रवाना हुई। नाश्ता किए गुजरी रात के ख्यालों में गुम अपने रूम की तरफ जा रही थी, पर सामने राहदारी से गुजरते दांत को देखते उसके कदम थम गए। माथे पर लातादाद शिकने नमूदार हुई। रात गाड़ी से बाहर निकलने पर उसे याद था कि कितना बुरी तरह डांटा था उसे, और जो आइसक्रीम लाया था वो भी वहीं रास्ते पर फेंक कर उसे गाड़ी में बिठा दिया था। उसके मुसलसल रोने पर शायद ही उसको अपने बुरे बर्ताव का एहसास हुआ था कि गाड़ी एक साइड पर रोके वो उसे चुप करवाने लगा था।
کچھ دیر پہلے کی نسبت وہ نرمی سے پیش آ رہا تھا، پر نور العین جس پل اس کی طرف سے بدگمان ہوئی تھی وہی پل ہی اس کے لیے کافی تھے۔ بہرحال کچھ بھی نہ سنتے وہ خاموش تو ہو گئی تھی، پر اس کی طرف سے رخ موڑ لیا تھا۔ آنے والے وقت سے وہ بالکل انجان تھی، اپنی ضد کی وجہ سے، پر یہ ضد جان بوجھ کر تو نہیں کی تھی، یہ تو اس کی بے مقصد پابندیوں پر آئی تھی۔ وہ تو اس غم میں کھائی جا رہی تھی کہ یہ اس کا اب دانت نہیں رہا، بہت بدل گیا تھا۔ وہ مر کر بھی چاہے کتنی ہی بڑی غلطی کر جائے کبھی اس غصے بھری نظر سے نہیں دیکھتا تھا، پر یہ دانت! سوچتے ہی اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ آنکھوں کی نمی پیچھے دھکیلتی اس کے پاس سے گزر جانا چاہتی تھی، پر دوسرے ہی پل اس کی سانسیں رک گئیں جب وہ بالکل اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ناراض ہو ابھی بھی؟ میں شام کو لوٹتے وقت آئس کریم لے آؤں گا، ساتھ کھائیں گے، ٹھیک ہے بونی گرل؟ انگلی اس کی تھوڑی پر ٹکائے اس کا چہرہ اپنے سامنے بلند کیے وہ کہنے لگا۔ نور نے نظریں پھیر کر لب بھینچ لیے۔ پہلے بونی، اب بونی گرل۔ اس کی ناک سرخ پڑ گئی غصے سے، جو دانت کے لیے ثبوت تھا۔ وہ مسکرایا کہ چلو کچھ تو تاثر دیا، ورنہ رات سے نہ بولنے سے جیسے قسم کھا لی ہو۔ مائنڈ یور لینگویج، میرا نام نور العین ہے، تڑک کر کہتی وہ اسے دھکا دے کر پیچھے ہوئی کہ اچانک پیچھے لہراتا لمبا دوپٹہ اس کے پاؤں میں الجھا، اور اگلے ہی پل وہ پیٹھ کے بل پیچھے گرتی کہ دانت نے بروقت خود کو سنبھالتے اسے کمر سے تھاما۔ آہ! ایک دل خراش سی چیخ اس کے حلق سے نکلی، پر آہ پر ہی دانت نے اس کے منہ پر اپنا بھاری ہاتھ جما دیا۔ تم ٹھیک ہو مائی بونی گرل؟ اس کی میچی آنکھیں اور لرزتی پلکوں پر پھونک مارتے وہ اسے ہوش میں لایا۔ نور نے پٹ سے آنکھیں کھولی اور خود کو اس کے حصار میں دیکھ کر ایک دم بوکھلائے سیدھی ہونے لگی کہ دوسرے ہی پل اس کے سینے سے لگی۔ وہ جو اس پر جھکا اس کی نازک کمر میں بازو ڈالے اسے سنبھالے ہوئے تھا، اس کے ایک دم سینے سے لگنے پر اس کے لبوں پر کمینگی مسکراہٹ آئی اور آنکھیں چمک سی اٹھیں۔ اس کا دل بے ساختہ دھڑکا جو نور کو اپنے وجود کا حصہ لگا۔ اس نے سٹپٹا کر دور ہونا چاہا، پر دوسرا بازو بھی مضبوطی سے اس کی کمر کے گرد پڑا تھا اور اسے بھینچ گیا۔ دانت! خوف زدہ ہو کر کہتی وہ اس کے چوڑے شانوں کو پکڑے پیچھے کرنے لگی، پر دانت نے الٹا اس کے گرد حصار تنگ کر دیا کہ سرخ تمتماتے چہرے سے نور العین کی رنگت زرد ہو گئی تھی۔ بوکھلاہٹ کا شکار ہوتی وہ راہداری کو دیکھنے لگی، پھر اسے کوئی آ جائے گا سن وجود کے ساتھ اپنی مزاحمت ترک کرتی وہ ہکلائی سی اس کے حصار میں کسمسائی۔ داؤد! نیچے سے آتی کمال صاحب کی کرخت آواز پر وہ ہوش کی دنیا میں لوٹا اور اس کے ماتھے پر پسینے کے ننھے قطرے دیکھے۔ اس کے لب بے ساختہ ہی ان ننھے قطروں پر گئے۔ نور کی تو جیسے دھڑکنیں ساکت ہو گئیں۔ اس نے اس کا لمس پیشانی پر پا کر سختی سے آنکھیں میچ لیں۔ آج میری صبح اور نصیب کافی حسین خوشگوار ہیں کہ تم میرے حصار میں ہو۔ موڈ فریش کر دیا ہے بونی؟ ایک دم ہی اس کے پھولے گال پر ہونٹ رکھتے وہ بولا۔ اسے مزید امتحان سے نکال کر اس کے گرد حصار کمزور کیا، وہ تڑپ کر دور ہوئی اور گہرے سانس بھرنے لگی۔ آئی ایم سوری جان، رات کے لیے، پر تم جانتی نہیں۔ خیر، اگر میری وجہ سے تمہیں تکلیف ہوئی تو معذرت نور، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، میں تو تمہارا موڈ فریش کرنے کے لیے باہر لے کر گیا تھا، صرف اتنی سی ریکویسٹ کی تھی کہ باہر مت نکلنا۔ اس کے ہاتھوں کو تھام کر اپنے ہاتھوں میں سہلاتے وہ نادم سا بول رہا تھا اور نور خاموش سی سر جھکائے سننے لگی۔ معذرت نہیں، وجہ بتاؤ اس سب کی داد، کیوں آخر تم اس طرح بدل رہے ہو؟ کیوں مجھے گھر میں قید رکھنا چاہتے ہو؟ رات میں نے صرف گھٹن سے بچنے کے لیے ذرا سی کیا تازی فضا میں سانس لی، تم بھڑک اٹھے۔ آخر چاہتے کیا ہو مجھے بتا دو داد، تمہارے ارادے کیا ہیں؟ وہ غصے سے پھٹ پڑی۔ داد نے بے بسی سے ریلنگ سے نیچے دیکھتے پھر اسے دیکھا۔ بس آج میں امی سے بات کرتا ہوں، جلد ہی رخصتی کا انتظام کریں، اس کے بعد میں تمہیں فرسٹ نائٹ سب کچھ بتا دوں گا، سب کچھ، ایک بات بھی نہیں چھپاؤں گا۔ اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھر کر وہ محبت سے بول رہا تھا۔ نور نے ہوں کرتے ہوئے سر جھٹکا اور وہاں سے آگے بڑھ گئی۔
مجھے معلوم ہے داد، وجہ کچھ بھی نہیں ہے، صرف یہی تمہاری سو کالڈ محبت اور پوزیسونیس ہوگی، آئی ایم شور۔ تنزیہ چبا چبا کر کہتی وہ وہاں سے نکل گئی اور جا کر اپنے روم میں بند ہو گئی۔ سو کالڈ ہوتی تو تم میری محبت کی زنجیروں میں نہیں بندھی ہوتی بونی گرل۔ وہ مسکراتا سر جھٹک کر آگے بڑھا۔ آج کیسے بھی کر کے اسے عالم سے بات کرنی تھی کہ اس سب سے اس کا ریلیشن شپ خراب ہو رہا ہے۔ وہ نور سے کچھ چھپا نہیں سکتا۔